सुनो नाज़रीन, प्रोग्राम आज की बात के साथ मैं हूं इम्तियाज मीराम। इंतखाबात आज जनवरी में वो मुमकिन हो पाएंगे क्योंकि इलेक्शन कमीशन ने कहा है कि 30 नवंबर को हल्का बंदियां हो जाएंगी। अब लग रहा है कि इलेक्शन यानी कि जनवरी के अंदर हो सकते हैं और उसी के साथ आम इंतखाबात के लिए, इलेक्शन के लिए जोड़ तोड़ शुरू है। हर पॉलिटिकल पार्टी ये कोशिश कर रही है कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा पब्लिक का कॉन्फिडेंस गेन करूं और ज़्यादा से ज़्यादा वोट हमें पड़े। मुल्क के अंदर महंगाई है, बेरोज़गारी है, अपने उरूज पर है और स्पेशली ख़वातीन के साथ जो मसाइल हैं हमारे सोसाइटी के अंदर, मेल डोमिनेंट सोसाइटी के अंदर बच्चियों के साथ जो तशद्दुद हो रहा है वो हद से ज़्यादा हो रहा है। आजकल ख़वातीन के बहुत से मसाइल हैं। मुझे स्टूडियो में ज्वाइन किया है डॉक्टर तानिया शेख साहिबा, एनालिस्ट हैं, एंकर पर्सन रह चुकी हैं, एस्थेटिक डॉक्टर हैं और प्रैक्टिसिंग डॉक्टर हैं। डॉक्टर साहब, मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। थैंक यू सो मच फॉर इनवाइटिंग मी। डॉक्टर साहब, आजकल ख़वातीन किन मसाइल से दो चार हैं? बहुत से मसाइल हैं ख़वातीन के लिए। देखिए, पहली चीज़ तो ये है कि ख़वातीन अब से नहीं, बहुत सालों से ही मसले मसाइल का शिकार होती जा रही हैं, मगर अब ऐसा होने लग गया है कि अब लोगों के सामने चीज़ें सामने खुलकर आने लग गई हैं। एक वक्त ऐसा था जब हमारे पास सिर्फ एक या दो टेलीविज़न नेटवर्क होते थे जिस पर हम पीटीवी या कुछ ऐसे शोज़ वगैरह देखते थे। तब न्यूज़ चैनल्स इतनी जगहों तक कवर नहीं कर सकता था। जो चीज़ें और जो काम 2004-05 के बाद से चैनल्स बढ़ने की वजह से हमारे पास और इन्फॉर्मेशन आना शुरू हुई कि किस तरीके से ख़वातीन औरतों के साथ क्या जुल्म अत्याचार हुए जा रहे हैं, किस तरीके से बेरोज़गारी बढ़ती चली जा रही है, क्यों औरतों को नौकरियां मिलने में इतनी दुश्वारियां होती हैं, क्यों आदमियों की डोमिनेंसी बढ़ती जा रही है। सो इट इज़ अ वेरी ह्यूज सब्जेक्ट। क्योंकि देखिए, अगर आप औरत को अकेला देखते हैं तो उसकी एजुकेशन बड़ी इंपॉर्टेंट है। अगर वो सिर्फ इंटर पास है तो उसको उसी तरह की नौकरी मिलेगी और मसला ये हो जाता है, नौकरियां भी उस तरीके से अब नहीं मिल रही होती है। अगर कोई थोड़ा सा ज़्यादा एजुकेट हो जाता है या शादीशुदा हो जाता है तो शौहर उनको नौकरी करने नहीं दे रहा होता है, और या किसी की बच्चे छोटे होते हैं तो उनको नौकरी करने में प्रॉब्लम आ रही होती है। तो बहुत सारी ख़वातीन हैं जो इस तरह की प्रॉब्लम्स का सामना कर रही होती हैं। एजुकेशन इज़ द मेजर a prime solution for our country for females also, कि औरत का एजुकेटेड होना बहुत लाजमी है, चाहे वो इंटीरियर सिंध में रह रही हो या शहर में रह रही हो। एजुकेशन हमारी नेशन का बिल्डिंग ब्लॉक है बेसिकली। ठीक है, आप कह रही हैं कि एजुकेशन सबसे बड़ा। कुछ टाइम के अंदर आप देख रही, मेरे साथ टेलीफोन पे हैं सीनियर रहनुमा, सीनियर सियासतदान, एमएनए रह चुके हैं, चौधरी तनवीरुल हसन साहब मेरे साथ हैं। चौधरी साहब, मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। जी शुक्रिया जनाब, वेलकम। चौधरी साहब, आम इंतखाबात यानी कि जिस तरह इलेक्शन कमीशन ने कहा है कि नवंबर तक डिलिमिटेशन पूरी हो जाएगी, जनवरी में आम इलेक्शन होने जा रहे हैं। फरवरी का सुन रहे थे हम कि फरवरी में होने जा रहे हैं। बिल्कुल, जनवरी में अगर हो रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है। जितनी जल्दी मुमकिन हो जाने चाहिए। अब चौधरी साहब, आपके 16 महीने, ये कुछ टाइम, आपको पता है महंगाई, बेरोजगारी, अवाम सरापा एहतजाज है और हद से ज्यादा ये चीजें, डॉलर आप कहां तक पड़ा, पेट्रोलियम प्राइसेस कहां तक पहुंच गई, आम आदमी का गुजारा मुश्किल हो गया है। देखिए, हम सब आम आदमी ही हैं और सबका ही गुजारा मुश्किल हो रहा है। महंगाई जो है एक बहुत बड़ा मसला है और 4 साल तक पीटीआई की हुकूमत ने टीके लगाए रखे और जो कंटिन्यू रहा, रुके नहीं है, वो पूरे 5 साल ऐसे ही गुजर गए। और जब हालात जो हैं इस तरह के हो जाएं तो फिर उसमें फिर एक दूसरे को इल्ज़ामात लगाने की बजाय ठंडे दिल से बैठ के सोचना चाहिए। और मैं तो हैरान हूँ उन लोगों के ऊपर जिन्होंने ये केयर टेकर हुकूमत के आते ही फ्यूल एडजस्टमेंट के नाम के ऊपर जो है ना वो बिल ज़्यादा भेज के मुल्क को इंतशार की तरफ धकेल रहे हैं। मैं तो समझता हूँ इसके ऊपर फौरन जो है रियासत को एक्शन लेना चाहिए और वो अनासर जो ये काम कर रहे हैं उनका किला गुमा करना चाहिए। और ये जो बात है, मैं बड़ी ईमानदारी और जिम्मेदारी से कहता हूँ कि हम जो है, हमें इंतशार की तरफ लोगों की ख्वाहिश है, कुछ दुश्मनों की, कि ये मुल्क में इंतशार पैदा हो। इसमें कोई शक नहीं कि बिजली के बिल ज़्यादा है, इसमें कोई शक नहीं कि पेट्रोल महंगा हो रहा है, लेकिन कोई सच्ची बात नहीं करता। कोई बैठ के ये नहीं कहता
کہ پیٹرول اس لیے مہنگا ہو رہا ہے کہ کیونکہ ڈالر جو ہے وہ کنٹرول میں نہیں ہے. تو کنٹرول میں ڈالر کیوں نہیں ہے؟ یہ اکانومسٹ جو ہیں، یہ اکانومی والے جو ہیں، انہوں نے کرنا ہے اور حکومت کے ذمہ داروں نے کرنا ہے. اس کے اوپر یہ کیوں کوتاہی ہو رہی ہے؟ کیوں اس کے اوپر ایکشن پراپر جو ہے نا وہ نہیں لیا جا رہا؟ آخر روزانہ کی بنیاد کے اوپر کیوں ڈالر اتنا مہنگا ہو رہا ہے؟ کہتے تھے کہ یہ آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدہ ہونے کے بعد جو ہے جب معاہدہ ہو جائے گا تو پھر ڈالر کی فراوانی ہو جائے گی اور ڈالر کنٹرول میں آ جائے گا. اس کے بعد ڈالر کنٹرول کیوں نہیں ہو رہا؟ ہم یہ پوچھنے کی بجائے، یہ اس کے اوپر بات کرنے کی بجائے ہم سارا دن یہ کہتے رہتے ہیں کہ فلاں نے پیٹرول مہنگا کر دیا، فلاں نے جناب ڈیزل مہنگا کر دیا، فلاں نے یہ کر دیا، فلاں نے یہ کر دیا، اور مر گئے. اس کی بجائے ہم اصل مدعے کی طرف آئیں. یہ ملک کو کیا چیز ہے جو کھا رہی ہے اور کس نے ٹھیک کرنا ہے اس کو؟ اس میں کوئی شک نہیں ہے. ہم جو لوگ ہیں وہ کہہ رہے او جی فلاں حکومت آ گئی، اس نے اتنی مہنگائی کر دی. بھئی مہنگائی کر دی، اصل جو جڑ ہے اس کو تو پکڑ لیں کسی طریقے سے. وہ جڑ یہ ہے کہ ہماری حالت، ہم قرضہ لے کے جو ہے نا پیٹرولیم مصنوعات خریدتے ہیں اور قرضہ لینے کے بعد جو ہے وہ ہم ان کو سستے داموں نہیں بیچ سکتے، اس میں ہم سبسڈی نہیں دے سکتے. وہ ڈالرز میں پیسے چاہیے اور ڈالر جو ہے وہ آپ کے کنٹرول میں نہیں آ رہا. کیوں نہیں آ رہا؟ یہ ذمہ داری ہے موجودہ حکومت کی بھی، اس سے پہلوں کی بھی تھی. دیکھیں میں 2013 سے لے کے 2018 تک محمد نواز شریف کی حکومت کی بات کرتا ہوں. آپ دیکھ لیں 105 103 104 پہ رہا ہے 5 سال. ایسے ہی وہ زرداری صاحب کے موقع کے اوپر بھی وہ ڈالر اپنا کنٹرول میں ہی رہا تقریباً. وہ جب کیئر ٹیکر آئے تھے تب معاملات خراب ہوئے تھے، لیکن وہ میاں نواز شریف کی حکومت آئی تو بہتر ہو گیا. تو آخر اس کے بعد جو ہے چیزیں کنٹرول اس لیے نہیں ہو رہی کہ ہم جو ہے نا وہ ایک پیج کے اوپر نہیں ہیں. عدالتیں ہماری کچھ کر رہی ہیں اور عوام ہماری کچھ چاہ رہی ہے اور حالت ہماری جو ہے نا وہ بالکل ہی ایسی ہے کہ ہم جو ہیں ہمارا کسی سے مانگے بغیر گزارا نہیں ہوتا. کبھی ہم سعودیہ پہنچ جاتے ہیں، کبھی ہم جو ہے وہ یو اے ای جاتے ہیں، کبھی ہم آئی ایم ایف کے پاس جاتے ہیں، کبھی ہم ہاتھ پاؤں مارتے ہیں. بھی آخر اس کا کوئی حل نکال لیں، کوئی سدے باب نکال لیں، کوئی اس میں کمی لے کے آئیں، نہ اتنا جو ہے نا وہ اتنا منگوائیں. آخر کووڈ-19 میں بھی تو آپ نے کنٹرول کر لیا تھا نا. کووڈ-19 میں جو غیر ضروری جو لوگ بھاگتے پھرتے ہیں ان کو روک لیں، کوئی طریقہ اپنا لیں کہ روزانہ اپنی گاڑی کے اوپر جانے کی بجائے جو ہے نا وہ بسوں کے اوپر جو ہے وہ اپنے دفاتر میں لے کے آیا جائے اپنا اسٹاف کو. اور فی الفور جو ہے ان لوگوں کو جن کو آپ نے فری پیٹرول ڈیزل دیا ہوا ہے ان کو فی الفور بند کریں. ہم بات کرتے ہیں لیکن اس کے اوپر کوئی ابھی تک کسی نے کوئی ایکشن نہیں لیا، نہ سابقہ حکومتوں نے لیا اور نہ اس نے لیا. کسی سیاستدان کے اوپر تنقید کرنی ہو تو منہ پھاڑ کے ہر پورا جہان کرتا ہے. بھئی اب جو ہے نا صورتحال یہ ہے کہ ہمارے ملک کو یہ اشرافیہ جو ہے، یہ ہماری بیوروکریسی جو ہے، ہمارے مفت جو گاڑیاں بھگائے پھرتے ہیں ان کو کنٹرول کرنے کے لیے ان کے اوپر پابندی لگائیں. فی الفور کیوں آپ نہیں لگا رہے؟ جو لینڈ لاس ہو رہا ہے وہ ہر کوئی کہتا ہے وہ اتنے % 20% لینڈ لاس ہوتا ہے. چودھری صاحب بریک کا ٹائم ہو گیا، بریک کے بعد آتے ہیں، آپ ٹیلی فون لائن پہ رہیں، بریک کے بعد آتے ہیں ڈسکشن کو آگے بڑھاتے ہیں. ویلکم برادر جی. مجھے اسٹوڈیو میں جس طرح ڈاکٹر تانیہ شیخ صاحبہ تجزیہ نگار ہیں، اکیڈمک ہیں، اسٹیٹک ڈاکٹر ہیں اور اینکر رہ چکی ہیں اسٹوڈیو میں. میرے ساتھ ٹیلی فون لائن پہ ہیں چودھری نور الحسن تنویر صاحب، سابقہ MNA ہیں. میں ان کو بھی ویلکم کرتا ہوں اپنے شو میں. آپ مہنگائی اور بے روزگاری کی جس طرح ڈالر ہے، بجلی کے بل ہے، مہنگائی حد سے زیادہ بڑھ گئی، کیا کہیں گی؟ دیکھیں مہنگائی تو آہستہ آہستہ کرتے بڑھتے ہی چلی جا رہی ہے. اب آپ نے دیکھا ہوگا کہ پیٹرول کی پرائس انکریز ہونے کی وجہ سے اسٹرائک ہو گئی اچانک سے.
کہ ایک دم سے ان لوگوں نے اسٹرائک کا اناؤنسمنٹ کر دیا کہ ہم اسٹرائک کر رہے ہیں. اس کے حالات کو امپروو کرنے کے لیے لاسٹ ٹائم ایون وی اسپوک the only solution is that we should have elections as soon as possible. The more you delay it, the more the prices will increase. I personally believe کہ ڈالر یہ جو پیٹرول کی پرائس ہے یہ آگے جا کے 350 روپے تک جانے والی ہے. جو ابھی ریٹ آ رہی ہے یہ اگلے کچھ مہینوں کے اندر ہی، ایک مہینے کے اندر ہی اس کی پرائس اتنی چلی جائے گی. اس کے بعد لوگ اور تنقید کریں گے، اور کرٹیسزم ہوگا، اور فرسٹریشن ڈیولپ ہوگی. کیوں چاہتے ہیں کہ عوام فرسٹریٹ ہو؟ وائی آر یو اریٹیٹنگ دی عوام؟ ہر گھر کے اندر جھگڑے ہو رہے ہیں، الیکٹریسٹی کی وجہ سے جھگڑے ہو رہے ہیں، لوگ الیکٹریسٹی کے بلز پے نہیں کر پا رہے ہیں، لوگوں کی مہنگائی اتنی بڑھتی جا رہی ہے. جن لوگوں کے گھر میں فیملی میں 8 ممبرز ہوں گے، آپ سوچیں وہ کس طرح سے گھر چلا رہے ہوں گے اپنا. سو دیر آر سرٹن تھنگس وی نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ. وی نیڈ ٹو ڈیولپ اے اسٹریٹجی پروگرام. ابھی تک میں نے کسی کے منہ سے یہ نہیں سنا ہے کہ کسی نے کوئی اسٹریٹجی پروگرام بنایا سوائے بلاول بھٹو زرداری کے علاوہ. وہ ایک واحد چیئرمین صاحب ہیں جنہوں نے ایک اسٹریٹجی پلان بنایا ہے کہ میں اس طریقے سے اس ملک کو لے کر آگے چلنا چاہتا ہوں. اور اس وقت اور کوئی بھی نظر نہیں آ رہا ہے. صرف ایک ہی چیز نظر آتی ہے، اس ٹائم کی حکومت نے یہ کیا، اس ٹائم کی حکومت نے یہ کیا، اس ٹائم کی حکومت نے یہ کیا. اسٹاپ دس ناؤ. وی شوڈ ناٹ ڈسکس اباؤٹ دا فیکٹ. مجھے چودھری صاحب کی بات بڑی اچھی لگی کہ چودھری صاحب نے کہا کہ دیکھیں اب ہمیں کرٹیسزم نہیں کرنا چاہیے ہے، اب ہمیں امپلیمنٹیشن کی طرف جانا چاہیے ہے، ایک مل کر بات کرنی چاہیے، ایک سولوشن اور ریزولوشن کی طرف جانا چاہیے کہ ہمیں ملک کے حالات کو کیسے بہتر بنانا ہے. خدا نخواستہ اگر ہم کرائسس میں چلے گئے تو ہمارے ملک کی حالت سری لنکا سے بھی بری ہو سکتی ہے. اور دیکھیں پینڈیمک آیا، پوری دنیا میں آیا. آپ کو یہ عوام کو سمجھانا ہوگا کہ جب پینڈیمک آیا تھا تو امریکہ وینٹ تھرو کرائسس، چائنا وینٹ تھرو کرائسس، ایوری ویئر. لک ایٹ اٹلی. اٹلی کی اتنی بری حالت ہے کہ اٹلی نے ہائرنگ کے لیے اس وقت پاکستان سے لے کر پوری دنیا سے لوگوں کو وہ لوگ بلا رہے ہیں کہ ہماری نیشنلٹی لو یا ہمارے پاس آؤ. تو ہم نہیں چاہتے کہ پاکستان ایسی کنڈیشن کے اندر آئے جس کے اندر پاکستان کو اس طرح کی کرائسس کا سامنا کرنا پڑے. ٹھیک ہے چودھری صاحب، جس طرح ڈاکٹر تانیہ کہہ رہی ہیں کہ الیکشن حل ہے اس مسائل کا، کیا کہیں گے؟ اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ الیکشن حل ہے مسائل کا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہے کہ وہ اس سے پہلے ہمیں یہ ایس او پیز طے کرنی ہے کہ جو الیکشن کا رزلٹ ہے ان کو بھی ماننا ہے. اس کے اوپر جو ہے نا کوئی نیا رپڑ نہیں ڈالنا، اس کے اوپر کوئی نئی لڑائی شروع نہیں کرنا. پاکستان کو اسٹیبلٹی کی ضرورت ہے. پاکستان میں آئے دن جو ہیں آپ یہ دیکھ لیں کہ ایک چھوٹی سی بات تھی، عدم اعتماد ہو گیا تھا. قومی اسمبلی میں بیٹھتے اور بیٹھنے کے بعد جو ہے 160 ممبران ان کے پاس اپنے تھے اور وہ پنجاب کی حکومت بھی کرتے، کے پی کی حکومت بھی کرتے اور آزاد کشمیر کی حکومت بھی کرتے اور عوام کے مسائل کو حل کرنے کی کوشش کرتے. نہیں کیا، ایسا رستہ اپنایا کہ پھر آپ نے آ کے 9 مئی کو اپنی پارٹی کو اور خود کو ایک حادثے کا شکار کر دیا. اور آپ کی جو سوجھ بوجھ اور عقل اور دانش ایسی ہے کہ آپ نے اپنے آپ کے اوپر ہی اپنی پارٹی کے اوپر ہی کلہاڑا چلا دیا. تو اب بھی جو ہے نا ہوش کے ناخن ہمیں لینے چاہیے. ہم جو سیاسی جو لوگ ہیں یہ طرف آئیں، اس طرف بیٹھیں آ کے اور یہ معاملات کو حل کرنے کے لیے آپ بیٹھیں. اور یہ اگر جنوری میں الیکشن ہو جاتے ہیں تو قوموں کی زندگی میں 1-2 مہینے کی کوئی اہمیت نہیں ہوتی. اس کے اوپر ضد نہیں کرنی چاہیے، اڑنا نہیں چاہیے. ٹھیک ہے ایک کیئر ٹیکر حکومت ہے، اس بات کے اوپر لڑنا چاہیے کہ انتخابات منصفانہ ہو، شفاف ہو اور ایسے انتخابات ہوں جس کے اوپر سب کو اعتبار ہو. ایسے انتخابات ہوں جو اس کے بعد بھی انتخابات کے رزلٹ کو تسلیم کیا جائے. اگر اس میں 1 مہینے کی 2 کی تاخیر ہوتی ہے تو اس میں کوئی حرج نہیں، لیکن بلا وجہ جو ہے نا وہ تاخیر نہیں ہونی چاہیے. بڑی مہربانی چودھری صاحب، آپ نے ٹائم دیا، آپ کی بڑی مہربانی. آپ ہمارے ساتھ نون لیگ کا موقف، نون لیگ کا تجزیہ اور نون لیگ کا پوائنٹ آف ویو ہے گیا. آپ کی طرف آؤں گا. جس طرح حالات جس طرح جا رہے ہیں، آپ نے کہا کہ اس کا حل جو ہے نا وہ پولیٹیکل حل ہے، پولیٹیکل سلیوشن. I want to tell you something. اگرچہ یہ حالات صحیح نہیں ہوئے تو میرا یہ ایز این اینالسٹ پوائنٹ آف ویو ہے کہ مارشل لا لگ جائے گا. اگر خدا نخواستہ
ملک میں اگلے 3 مہینے کے اندر حالات صحیح نہیں ہوئے اور اسی طریقے سے ہمارا ملک ایجیٹیشن میں چلا گیا، عوام ایجیٹیشن میں چلی گئی، اسٹرائکس ہونا سٹارٹ ہو گئی، کیئر ٹیکر حکومت کنٹرول نہیں کر پائی، تو کنڈیشن ایسی ہو جائے گی کہ شاید ہمارے ملک کو مارشل لاء کا سامنا کرنا پڑ جائے گا اگر الیکشن صحیح ٹائم پہ نہیں ہوئے۔ تو میرا یہ ماننا یہ ہے کہ جو نظریہ کار ہمارے جیسے لوگ، عام عوام جیسے لوگ ٹی وی دیکھ کر ایک ایویلیویشن کرتے ہیں، تو ایویلیویشن کے بعد ہمیں یہی چیز دکھائی دیتی ہے کہ امپلیمنٹیشن جتنی جلدی ہو الیکشنز کے لیے وہ بہتر ہے، اس لیے کیونکہ دیکھیں اگر یہ ایک ڈیموکریٹک کنٹری ہے اور ہم لوگوں نے آگے بڑھنا ہے، ہمارے بچوں نے آگے بڑھنا ہے، ہماری عوام کے بچے بہت ہوشیار بچے ہیں، ایجوکیشن وائز ہمارے بچے بہت انٹیلیجنٹ ہے۔ میری یہ ریکویسٹ ہے کہ پلیز ہماری عورتیں بھی بہت ہوشیار ہیں، ہمارے مرد بھی بہت ہوشیار ہیں اور ہمارے بچے بھی بہت ہوشیار ہیں، ہمارے ٹیلنٹ کو آگے لے کے چلے اور ایسے حکمرانوں کو لے کر آئے اور ایسے لوگوں کو آگے بڑھائیں اور ایجوکیٹڈ لوگوں کو لے کر آئے آگے جو اس چیز کو آگے لے کے چلے۔ اگر بے نظیر بھٹو صاحبہ آج حیات ہوتی، جو کہ آج نہیں ہے، میں سمجھتی ہوں کہ یہ آج ملک کے حالات نہ ہوتے، کیونکہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کا ویژن اور آصفہ بھٹو زرداری کا ویژن بالکل ایگزیکٹلی ایک ہی جیسا ہے۔ I personally believe that Asifa has a very strong vision as far as BB's vision is concerned and Bilawal's vision is concerned. Both the children have the same vision. Apart from that, میں ان دونوں بھائی بہنوں کو پرائم منسٹر لیول پر دیکھتی ہوں، مگر اگر میں تمام عوام سے یہ کہنا چاہوں گی کہ اگر خواتین کے ٹاپک پر جس پہ ہم بات کرنا چاہ رہے تھے کہ آج کل کے دور کے اندر خواتین جس مشکلات کا سامنا کر رہی ہیں، پولیٹیکلی بھی پرابلمز آ رہی ہیں، ساری چیزیں ہو رہی ہیں، ان میں سب سے بہترین خواتین شازیہ مری صاحبہ ہیں، جو اتنی پڑھی لکھی ہیں کہ اگر ان کو سی ایم سندھ بنایا جاتا ہے، کیوں نہیں بنایا جا سکتا ایک عورت کو سی ایم سندھ؟ اگر پرائم منسٹر بن سکتی ہیں بے نظیر بھٹو صاحبہ، جو فرسٹ پرائم منسٹر پاکستان کی تھی، تو کیا ایک سی ایم عورت نہیں بن سکتی ہے؟ اگر ایک سی ایم عورت بنائی جائے تو میں کہتی ہوں کہ عورتوں کے جتنے تمام مسئلے مسائل ہیں، حقوق ہیں، جو بھی مسئلے مسائل ہیں، چاہے جو اس وقت جاب لیس عورتیں چل رہی ہیں، ان کی ایجوکیشن کے بارے میں چل رہا ہے، اس چیز کو وہ ایک پراپر طریقے سے پروجیکٹ کرے گی۔ میں سارے ایم پی ایس، سارے ایم این اے سب کو جانتی ہوں، اینڈ آئی ہیو پرسنلی انٹرویوڈ ایوری بڈی آن مائی ٹیلی ویژن شو، all ایم پی ایس فرام پاکستان پیپلز پارٹی ٹو ایم پی ایس فرام پی ڈی آئی ٹو نون لیگ ایز ویل۔ دا پوٹینشیل لیول آف پرسن جو میں نے نوٹس کیا ہے، جس کے اندر پاور ہے، ول ہے، ایجوکیشن ہے، عورتوں کے لیے اچھی سوچ اور رائے رکھنے کے لیے ہے، وہ شازیہ مری صاحبہ میں ہے۔ تو تمام عوام کے لوگ، خواتین خاص کر کے جو اس وقت گھروں میں بیٹھی ہوئی ہیں، جو جاب لیس ہیں، گھر میں بہت پریشان ہیں، جن کو نوکریاں نہیں مل سک رہی ہیں، شوہروں کے ساتھ مسئلے مسائل چل رہے ہیں، آپ تمام خواتینوں کو چاہیے کہ ہم سب مل کر ایک ایسی عورت کو ووٹ دیں جو سی ایم کی حیثیت سے آئے اور ایک عورت کی حیثیت سے صحیح آپ کا یہ جو احتجاج چل رہا ہے، جس طرح کراچی کے اندر احتجاج کا جو ہے، لوگ جو ہے سراپا احتجاج ہیں، عوام، آپ کو پتا ہے کہ کسی گورنمنٹ سے عوام خوش تو نہیں ہے، اس کی وجہ یہ کہ انہوں نے ڈیلیور نہیں کیا۔ جی کسی گورنمنٹ نے یہاں ڈیلیور تو نہیں کیا، چاہے وہ جو جمہوری پارٹیاں ہوں، جمہوری حکومت نہیں، ایسا نہیں ہے۔ دیکھیں، یہ دس از اے رانگ تھنگ۔ میں نے کسی کو انٹرویو کیا اباؤٹ اے منتھ بیک اور میں بڑا امپریس ہوئی، آئی ڈونٹ وانٹ ٹو ٹیک دا نیم آف دا پرسن، مگر میں یہ کہنا چاہوں گی کہ وہ بہت ہی خاندانی اور بڑے لوگ ہیں۔ میں نے عذرا پیچو صاحبہ کو انٹرویو کیا، ہیلتھ منسٹر کو، میں نے ان سے جب بات کی تو میں ان کا بیک گراؤنڈ دیکھا کہ انہوں نے کس طریقے سے زرداری صاحب کی بہن ہوتے ہوئے انہوں نے کن کن ہاسپٹلوں میں کام کیا، کس طریقے سے انہوں نے محنت کی، پھر شادی کے بعد انہوں نے اتنا کام نہیں کیا، اور ایز اے ہیلتھ منسٹر انہوں نے کتنی چیزیں کی۔ میں نے ان سے کہا کہ ڈاکٹر عذرا پیجو صاحبہ، آپ یہ بات عوام کو کیوں نہیں بتاتی ہیں کہ آپ نے اتنے ہسپتال بنائے ہیں، آپ نے اتنی ورکنگ کی ہے؟ وہ کہتی بیٹا اس وجہ سے نہیں بتا پاتی ہوں کیونکہ کرٹیسزم اتنا بڑھ گیا ہے کہ میں چاہتی ہوں کہ میں اپنا کام ایک طریقے سے کروں۔ جب آپ لوگ یہ سمجھ ہی نہیں پا رہے ہیں کہ لوگ کام کر رہے ہیں مگر اس کو پروجیکٹ ہی نہیں کیا جا رہا ہے، دا اونلی پوائنٹ اینڈ دا پرابلم از یہ گندا وہ گندا criticism. We need to change and bring positivity in humans also. دیکھیں امتیاز بھائی، ہم لوگوں کو
अब आप और हम जैसे लोग ही आवाम के अंदर पॉजिटिविटी लेकर आ सकते हैं, उनको डिप्रेशन से बाहर लेकर आ सकते हैं। इतनी नेगेटिविटी बढ़ती चली जा रही है कि लोग एग्रेशन में चले गए हैं, गलत चीजें सोचने चले गए हैं, ये स्ट्राइक्स हो रही हैं, चीजें हो रही हैं। आपको आवाम को एजुकेट करना पड़ेगा कि देखिए पूरी दुनिया के अंदर एक तरफ से क्राइसिस आए हैं, इलेक्ट्रिसिटी को चलाने के लिए पेट्रोल की जरूरत है, पेट्रोल महंगा हो गया, आगे से डॉलर महंगा हो गया, 16 महीने के अंदर जो हुकूमत आई उससे पुरानी हुकूमत ने क्या किया। यू हैव टू गेट आउट ऑफ इट, यू हैव टू थिंक अबाउट व्हाट वी हैव टू डू नाउ। अभी हमने क्या करना है और अब हमने हुकूमत को आगे लेके कैसे चलना है, किस लीडरशिप को चूज करना है। लीडर के साथ बात करो, उसकी स्ट्रेटजी प्लान्स को सुनो, देखो वो कितनी मेहनत कर सकता है। कोई भी लीडर हो, किसी को भी आप लेकर आए, मगर लीडरशिप को आप इस तरीके से लेकर आए कि वो पाकिस्तान के लिए काम कर सके। और एक और बात, नया इलेक्शन भी होता है ना, तो भी पाकिस्तान को थोड़ा ठीक है, मेरे साथ टेलीफोन लाइन पे हैं यूएसए से हैं, वुमेन राइट्स एक्टिविस्ट हैं और आप खुद एकेडमिक हैं, मरियम सबी साहिबा मेरे साथ हैं। मरियम साहिबा, मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। शुक्रिया बहुत बहुत। किस तरह आप देख रही हैं, मसाइल बहुत हैं खवातीन के लिए, चैलेंजेस हैं, प्रॉब्लम्स हैं, इश्यूज हैं, क्या कहेंगी पाकिस्तान की सोसाइटी के अंदर? जी, पाकिस्तान इज द 5th लार्जेस्ट कंट्री इन द वर्ल्ड और अभी जो रिसेंट वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का एक रिपोर्ट आया है, ग्लोबल जेंडर गैप, सही, के about that Pakistan has been ranked number 145 out of 146 countries. तो ये एक बहुत embarrassing fact है कि out of 146 countries in the world, Pakistan is number 145 और सिर्फ अफगानिस्तान पाकिस्तान से पीछे है। सही। तो ये ये बहुत ही embarrassing fact है पाकिस्तान के लिए। पाकिस्तान definitely has to do a lot more to bridge this gap. और जिस तरह के बच्चियों के साथ वाकयात हुए, फातिमा के साथ हुआ, आपको पता है इससे पहले एक बड़ा इशू ज़ैनब का हुआ था, क्या कहेंगी? जी, ये बहुत ही अफसोस की बात है। जिस तरह फातिमा was a child laborer and a maid and she died, and then इससे पहले एक और भी केस था रिजवाना का, सही, जो लाहौर जनरल हॉस्पिटल में एडमिट थी और उस पे भी बहुत ज्यादा तशद्दुद हुआ था, उस पे एसिड अटैक हुआ था। और बहुत अफसोस की बात है कि जिन्होंने ये काम किया था वो एक एजुकेटेड फैमिली थी, वो एक जज की फैमिली थी। तो डेफिनेटली दिस इज अ वेरी ट्रबलिंग थिंग, क्योंकि छोटे बच्चे बहुत ज्यादा वल्नरेबल होते हैं। सही। तो डेफिनेटली पाकिस्तान में लॉज तो हैं, लेकिन इन लॉज को इम्प्लीमेंट करने की जरूरत है कि छोटे बच्चे जो 18 से बिलो हैं वो इस तरह का डेंजरस काम ना करें या कोई भी इस तरह का काम ना करें। उनको स्कूल में होना चाहिए। तो इट इज वेरी वेरी सैड। उस पे उसका बहुत ही सीवियर कंडीशन था। और दूसरा, खवातीन की तालीम के हवाले से जिस तरह आप अमेरिका की सोसाइटी को देख रही हैं, पाकिस्तान की सोसाइटी के अंदर बच्चियों की तालीम के ऊपर तवज्जो कम दी जाती है, क्या कहेंगी? हाँ, इट्स वेरी इम्पोर्टेंट। जिस तरह ये जो चाइल्ड मेड्स हैं और इस तरह के कामों पे लोग लगा देते हैं क्योंकि दे डोंट वैल्यू देयर एजुकेशन एज मच एज अदर children's education or boys' education. And this is obviously very wrong because लड़कियां, औरतें पाकिस्तान का future हैं. All kids are. So it's very important that all kids should be in school. They should be learning. और स्कूल में ये पढ़ाना चाहिए बच्चों को कि हमारे हुकूक क्या होते हैं, बच्चों के हुकूक क्या होते हैं और लड़कियों के हुकूक क्या होते हैं, and that no one is allowed to violate your rights.
whether it is in workplace harassment or even جو یہ honor killings ہوتی ہیں. ابھی ایک کیس تھا, ایک پاکستانی ولیج سے ایک فادر کو ڈیٹین کیا ہے اور اس کو واپس اٹلی بھیجا ہے کیونکہ وہاں اٹلی میں اس نے اپنی بیٹی کا قتل کیا تھا. صحیح. ڈاکٹر صاحبہ بیٹھی ہیں میرے ساتھ. ڈاکٹر صاحبہ فاطمہ جو کہہ رہی ہیں کہ Fatima is telling absolutely right. You see, she's living in America. These kind of cases and these kind of things are done in America also. It's not that کہ پاکستانی ہے جس کے اندر اس طرح کی حرکتیں اور ہیراسمنٹس اور چیزیں ہو رہی ہیں. اس طرح کی چیزیں پوری دنیا کے اندر ممالک میں ہو رہی ہیں. میں نے 2015 میں ایک بات کہی تھی, وہ یہ کہی تھی کہ موبائل فون از دجال. کلپریٹ جو ہے وہ موبائل فون ہے. اب ہوا یہ ہے کہ فرسٹریشن, ایجیٹیشن موبائل فون نے بڑھائی ہے, کیونکہ آپ نے دیکھا ہوگا ڈرائیوروں سے لے کے نوکروں سے لے کے ہر کسی کے پاس موبائل فون کی فیسلٹی آ گئی ہے. موبائل فون کی فیسلٹی سے جو جوان لڑکیاں ہیں, جو نوکرانیاں ہیں, جو کام کرنے والی لڑکیاں ہیں, وہ فونوں پہ لڑکوں کے ساتھ لگ جاتی ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا ایک کیس ایسا آیا تھا جس میں لڑکے لڑکیوں کو بھگا کے لے گئے تھے اور پھر جا کے انہیں لاہور میں بیچ دیا تھا. آپ نے اس طرح کے کیسز بھی دیکھے ہوں گے. تو میجر پرابلم آ رہی ہے ہمارے پاس. آپ بڑھا رہے ہیں بجلی کے پیسے, آپ بڑھا رہے ہیں پیٹرول کے پیسے. میں تو کہتی ہوں آپ کو چاہیے موبائل کے پیسے بڑھا دے, جو سب سے بڑی مصیبت کی چیز ہے, کیونکہ موبائل فون کے اندر سے ہی ایکسیس ہوتا ہے ان چیزوں کا, اسی کے ذریعے اس طرح کی چیزیں ہو رہی ہیں. فرسٹریشن بڑھتی چلی جا رہی ہے. آئی مین ہاؤ کین اے نارمل سائیکی, آئی مین آر دے اسکیزوفرینک, آئی مین آپ ایسے آدمی کو جو کہ کسی ہراسمنٹ کر رہا ہے یا کسی بچی کے ساتھ ریپ کر رہا ہے, از ہی اے اسکیزوفرینک پیشنٹ؟ آئی مین یو نیڈ ٹو ایجوکیٹ دا عوام کہ کیا عوام سائیکائٹرک پرابلم ڈس آرڈر کا پیشنٹ تو نہیں ہو گئی ہے, کیونکہ ایسی حرکتیں اسکیزوفرینیا کے لوگ کرتے ہیں, ایسی حرکتیں بائی پولر ڈس آرڈر پیشنٹس کرتے ہیں, یعنی کہ وہ لوگ جو دماغی طور سے ٹھیک نہیں ہوتے ہیں. آئی مین آپ اور ہم جیسے لوگ جو نارمل لوگ ہیں وہ کیا اس طرح سے فنکشن کر سکتے ہیں؟ تو اسکول, ایجوکیشن اینڈ ہیلتھ سیکٹر, these are three things which are very important. Health is very important. God knows what kind of feeding is being given to people living in the villages also. What kind of education they are learning and watching on TV channels also. What kind of, I mean, میں dramas نہیں دیکھتی. You know, I don't watch dramas, I don't watch movies or anything like that. It's very rare that I will watch. کیونکہ میں چاہتی ہوں کہ میں وہ چیز سیکھوں جو مجھے ایجوکیٹ کرے. I like reading Bill Gates. I will read good books. I will learn from the aspects کہ بزنس ریونیو کیسے جنریٹ کرنا چاہیے. آپ کو یہ سیکھنا چاہیے کہ اسٹریٹجی پلان کیسا ہونا چاہیے ملک کو چلانے کے لیے. دیکھیں میں بھی ایک بزنس چلا رہی ہوں, میرا ایک بزنس ہے, مجھے بزنس کو چلانے کے لیے اسٹریٹجی پلان کی ضرورت ہوتی ہے. سو آئی میک مائی اون اسٹریٹجی پلان. ان دا سیم وے لا اینڈ آرڈر کا اسٹریٹجی پلان ہونا چاہیے ہے, کس حساب سے عورتوں کے حقوق کو لے کے چلنا چاہیے ہے, عورتوں کی سیفٹی اور سیکیورٹی ہونی چاہیے. عورتیں ماشاءاللہ سے پولیس, آئی ایم امپریسڈ. میں تو دعا کرتی تھی کہ کوئی آئی جی, ڈی آئی جی, پولیس آفیسر عورت کو بننا چاہیے ہے. میں نے عورتیں دیکھی, ڈنڈے والی عورتیں, انہوں نے باقاعدہ سختی دکھائی ہے. غزالہ ہے, نسیم ایس ایس پی ہیں, ان لوگوں کے ساتھ میں نے انٹرویو کیا. پاورفل لیڈیز, پاورفل, مطلب وہ اس چیز کو جرائم کے طور پہ لیتی ہے اور ایسے آدمیوں کو صحیح جو عورتوں کے ساتھ غلط حقوق رکھتے ہیں یا غلط ناجائز چیزیں کرتے ہیں. دیکھیں ان چیزوں کو ختم ہونا لازمی ہے. ایسی سچویشن میں تو ایسے آدمیوں کو اسکیزوفرینیا, بائی پولر ڈس آرڈر اور سائیکائٹرک سنڈروم کا پیشنٹ ڈائگنوز کروں گی. آپ ٹیلی فون لائن پہ رہیں. آپ فاطمہ برہم صاحبہ, میں آتا ہوں بریک کے بعد. بریک سے بات کو اس بات کو کنٹینیو کریں گے. بریک کا ٹائم. ویلکم برادرین. جس طرح ٹیلی فون لائن پہ ہے مریم صبی صاحبہ یو ایس اے سے, اور اسٹوڈیو میں ڈاکٹر تانیہ شیخ صاحبہ. مریم صاحبہ, آپ کیا کہیں گی اس پورے واقعات کے اوپر جو سوسائٹی کے اندر ہو رہا ہے, جو ایجوکیشن کے حوالے سے خواتین کو درپیش مسائل ہیں؟ ہاں, میں یہ ایک پوائنٹ بنانا چاہ رہی تھی, کہنا چاہ رہی تھی کہ we can't only blame phones اور ٹیکنالوجی. ایک دفعہ عمران خان نے بھی کہا تھا کہ عورتیں اس طرح کے کپڑے پہنتی ہیں تو مرد ٹیمپٹ ہو جاتے ہیں. So I think we cannot blame what people are wearing. We cannot blame phones because
सोसाइटी से हम फोन्स नहीं हटा सकते। और हम लोगों ने ये वीडियोस भी देखी हैं रिसेंटली जो हरासमेंट हुई थी और वो औरतें बिल्कुल बुर्के में थीं, सही, वेरी राइट। लेकिन फिर भी उन पे हरासमेंट हो रहा था। तो आई थिंक कि ये जो सोसाइटी में खुद ब्लेम एक्सेप्ट करना पड़ेगा अपने आप पर और जो परपेट्रेटर्स हैं इन क्राइम्स के। एंड वी कैंट ऑल्सो जस्ट ब्लेम मेंटल इलनेस, क्योंकि हर जो कोई इस तरह के क्राइम करता है वो मेंटली इंसेन नहीं होता है, ही इज नॉट क्रेजी, बट वी हैव टू टीच पीपल कि आपका जो बिहेवियर है आप किसी और पे अपना जो फ्रस्ट्रेशन है या अपना एंगर है वो नहीं निकाल सकते। So you have to know कि what is right and what is wrong. आपके जो भी temptations हो या frustrations हो आप किसी और पे नहीं निकाल सकते। सही, आप टेलीफोन लाइन पर हैं मरियम साहबा, मुझे ज्वाइन किया है सीनियर रहनुमा, सीनियर सियासतदान, एमएनए रह चुके हैं, एमपीए रह चुके हैं, मिनिस्टर रह चुके हैं, जीडीए की मरकजी क़यादत हैं, सरदार रहीम साहब मेरे साथ हैं। सरदार साहब, मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। जी, अस्सलाम वालेकुम मीर साहब। सरदार साहब, जिस तरह सारे मसाइल का, यानी कि सब पॉलिटिकल पार्टीज ये करें कि मसाइल का हल इलेक्शन है, लेकिन इससे पहले, इलेक्शन से पहले एहसाब तो होना चाहिए और इससे पहले डिलिमिटेशन हो, वोटर लिस्टिंग हो, ये सारी चीजें होने के बाद ही तो इलेक्शन हो। क्या कहेंगे? देखिए, जमहूरियत जो है सिर्फ इलेक्शन का नाम नहीं है। सही, अगर साफ, शफाफ और ट्रांसपेरेंट इलेक्शंस होंगे तो फिर लोगों के मैंडेट की वजह से एक हुकूमत बनेगी। और अगर सच्चे लोगों के मैंडेट के साथ हुकूमत बनाएंगे तो फिर वो इस मुल्क को आगे ले जा सकते हैं, इसमें इस्तेकाम ला सकते हैं, सियासी इस्तेकाम होगा और जो अकाउंटेबिलिटी का प्रोसेस है वो भी जो है पुरमायने तरीके से आगे जा सकता है। अब ये अगर हुकूमतें आती हैं और सिर्फ अपने खिलाफ केसेस खत्म करने के लिए हुकूमत की पावर को इस्तेमाल करती हैं और असेंबली के पावर को इस्तेमाल करती हैं, उससे तो खराबी पैदा होती है, उससे कोई भलाई नहीं हो सकती। तो लिहाजा हमारा जो मौक़िफ़ है वो ये है कि इलेक्शन चाहे 2 दिन में हो या 120 दिन में हो, जो है वो साफ, शफाफ और जिम्मेदाराना तौर पर किए जाए। सरदार साहब, इससे पहले आप और हम हमेशा डिस्कशन करते रहते हैं कि जमहूरियत बेहतर है, जमहूरियत हो, पार्लियामेंट हो, लेकिन कंटिन्यू यहाँ 15 साल पीपल्स पार्टी की हुकूमत रही, ऊपर भी एक 5 साल उनका दौर, फिर नून लीग का, फिर इमरान खान का, फिर 15-16 महीने ये अवाम को तो रिलीफ नहीं। आज भी सरापा एहतजाज है, आपको पता है बिजली के बिल कहाँ पहुंच गए, पेट्रोलियम प्राइसेस कहाँ पहुंच गई। क्या कहेंगे सरदार साहब? देखें, ये तो जो उबूरी हुकूमत है सिर्फ ये तो जिम्मेदार नहीं है। सही, ये IMF के साथ जिन्होंने मुआहदा किया, जो PDM की हुकूमत थी जिसमें पीपल्स पार्टी शामिल थी और जिसने इकोनॉमी का बेड़ा गर्क करने में अपना पूरा किरदार अदा किया, तो वो भी जिम्मेदार है ना। और तो फिर लिहाजा ये चीजें मुल्क को उस नहज पे ले गए कि जब फाइनेंशियल क्राइसिस हो गया, एक इकोनॉमिक क्राइसिस हो गया, एक कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस हो गया, इससे निकालने के लिए जरूरी है कि फ्रेश मैंडेट के साथ वो लोग आए जिनको लोग चुने, लोगों के वोट जो हैं सही गिने जाएं, वरना जो जुगलू किस्म के इलेक्शन होते हैं उसमें ऐसी हुकूमतें बन जाती हैं जो कि अपने मफाद के लिए होती हैं और अवाम जो है उस पर उनका कोई तवज्जो नहीं होती और वो अपने मफाद के लिए तमाम डिसीजन लेते हैं। पता ही नहीं लगता कि इतने जो कर्जे बढ़ते चले गए हैं ये कहाँ गए, किसके पेट में गए। उनकी जिंदगियां बड़ी आसान हो गई हैं, अवाम की जिंदगी अजीरन हो गई है। तो सरदार साहब, जो हालात चले, नेशनल डायलॉग की तरफ जाना चाहिए, एक चार्टर होना चाहिए, माशी चार्टर होना चाहिए, मैशियत का चार्टर होना चाहिए। मेरा ख्याल उन सारी चीजों के लिए अब वक्त गुजर चुका है। सही, अब तो सीधा जो है फेयर, फ्री एंड ट्रांसपेरेंट इलेक्शन की तरफ हमें जाना चाहिए और वो जो हुकूमत आएगी फिर उसका काम है कि जो एक नेशनल कोहेजन और यूनिटी किस तरीके से पैदा करते हैं। अगर इस वक्त ऐसे लोग जो कि कंट्रोवर्शियल हैं वो आपस में बैठ के किसी किस्म का भी चार्टर अगर बना लेंगे उसको ना कोई रिकग्नाइज करेगा, ना उसकी कोई अहमियत होगी और ना कोई इफादत।
सरदार साहब, आपको पता है कि आपने जिस तरह कहा कि उसकी कोई अहमियत नहीं होगी, इस टाइम हम कहें कि मुल्क के जो हालात हैं बद से बदतर चाह रहे हैं, कोई डायरेक्शन आपको लग रही है कि बेहतरी की तरफ डायरेक्शन हो? देखिए, बेहतरी के लिए डायरेक्शन के लिए इकदाम जो है वो नजर आने चाहिए ना। जो अयाशियां हैं, जो फ्री में बिजली, फ्री का पेट्रोल एक तरफ, और अवाम पे जो महंगाई का पहाड़ तोड़े जा रहे हैं, रोजाना बिजली की कीमत सरचार्ज कोई 8 आइटम है जो कि बेसिक रेट के ऊपर लगते हैं, फलाना सरचार्ज, उसके सुपर सरचार्ज और फलाना सरचार्ज, ये वो फलाना टैक्स, उसकी वजह से जो है अवाम दो वक्त की रोटी भी खाने से कासिर हो गई है। तो ये डायरेक्शन तो नहीं दिखा रहे हैं, ये तो वही डायरेक्शन दिखा रहे हैं कि नीचे जा रहे हैं। ये डायरेक्शन उस वक्त आपको पॉजिटिव नजर आएगी जब ऐसे इकदाम होंगे कि ये सारी अयाशियां, एक मिसाल मैं देता हूँ, आप जो इसमें चलो हो सकता है सब लोग बात कर रहे हैं, कंट्रोवर्शियल कोई पहलू कोई निकाल ले, एक मैं मिसाल देता हूँ आपको। आप माशाल्लाह बड़े अवेयर हैं और जानते सारे मामलात को, आपकी नजर है चीजों पर। जो हमारी एम्बेसियां बाहर हैं, सही, क्या उनकी जरूरत है हमें? हमारे कोई इतने इंटरनेशनली ऐसे ताल्लुकात हैं या हमारी ऐसी कोई अहमियत है, हमारा पासपोर्ट जो है नीचे से 4 नंबर पे आ गया है, सही, तो हमें क्या वो जो ब्राजील में एम्बेसी की जरूरत है? ब्राजील से हमारे कितना ट्रेड है, कितने डेलीगेशन आते जाते हैं, कितने टूरिस्ट पाकिस्तानी जाते हैं ब्राजील में, ठीक। इसको मद्देनजर रखते हुए अगर हम देखें कि वो एम्बेसी मेंटेन करने के लिए कितने मिलियन डॉलर्स लगते हैं, अगर हम सिर्फ ये इसी पर जो है वो रिविजिट करें इसको और अपने पैसे बचाने की कोशिश करें, तो मैं समझता हूँ ये वो फिर डायरेक्शन इंडिकेट होगी कि हम चाहते हैं वाकई में कि मईशत जो है उसको संभाला दिया जाए। इसी तरीके से ये जो महंगाई का पहाड़ है, शुगर का बहरान है कि आप यहाँ पर इजाफी शुगर जो है वो बनाई गई है और वो एक्सपोर्ट कर दी जाती है और फिर आप शॉर्टेज दिखाते हैं और 1 मिलियन टन जो है वो इम्पोर्ट करते हैं और तो ज़र मुबादला जो है अपना ज़ाया करते हैं। तो ये सारी जो गवर्नमेंट की डिसीजंस हैं ये नेगेटिव डायरेक्शन दिखा रही है, पॉजिटिव डायरेक्शन नहीं दिखा। सरदार साहब, बड़ी मेहरबानी, आपने टाइम दिया। मरियम साहबा, मैं आपकी तरफ आऊंगा, आखिरी 1 मिनट है। क्या कहेंगे, किस तरह मामलात बेहतर हो सकते हैं? क्या कानून की हुक्मरानी हो और जजा सजा का अमल होना चाहिए तभी बेहतरी आएगी? क्या कहेंगी? जी मरियम साहिबा टेलीफोन लाइन पे नहीं। किस तरह बेहतरी सोसाइटी के अंदर हो? कानून का खौफ, लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन शुड बी कंट्रोल्ड। हमारे पास लॉ एंड ऑर्डर के ऊपर वर्किंग होनी चाहिए अच्छे तरीके से, उसके बाद जाके सारी इंप्लीमेंटेशन हो ताकि हमारा सिस्टम जो है एक प्रॉपर तरीके से चल सके। बड़ी मेहरबानी, आपने टाइम दिया। डॉक्टर साहब आप आई, सबकी बड़ी मेहरबानी जिन्होंने टाइम दिया। जो हालात हैं आपके सामने, माशी मसाइल हद से ज्यादा है, महंगाई बेरोजगारी हद से ज्यादा है। इसका हल है अच्छी हुक्मरानी, बेहतर हुक्मरानी, गुड गवर्नेंस होनी चाहिए, जमहूरियत, पार्लियामेंट, ये सब कुछ, लेकिन अकाउंटेबिलिटी जरूरी है। खवातीन यानी कि इस मुआशरा वो तरक्की नहीं करता जिसमें खवातीन शाना बाशाना उसकी तरक्की में, एजुकेशन में उसका साथ न हो। इसी के साथ दीजिए इजाजत, अल्लाह हाफिज।